السلام علیکم لائف چینجرز دوستو، یہ چینل ہے ان لوگوں کے لیے جو زندگی میں واقعی کچھ بڑا کرنا چاہتے ہیں۔ انسان تنہا زندگی نہیں گزار سکتا، اچھے اور برے حالات میں دوست احباب کے سہارے کی ضرورت محسوس ہوتی ہے۔ یہی لوگ آگے بڑھنے کا حوصلہ دیتے ہیں، اعتماد بڑھاتے ہیں، آنسو پونچھتے ہیں، مشکل وقت میں ہاتھ تھامتے ہیں اور دکھوں کا مداوع کرتے ہیں۔ اکثر اوقات ہم ان رشتوں کے شکر گزار ہوتے ہیں، لیکن بعض اوقات ان کو شکریہ کہنا یہ سوچ کر نظر انداز کر دیتے ہیں کہ بھلا اپنوں کو شکریہ کہنے کی کیا ضرورت ہے۔ یہ تکلفات تو غیروں کے ساتھ برتے جاتے ہیں۔ معاشرے میں پائی جانے والی یہ سوچ سراسر غلط ہے۔ اپنوں کو شکریہ کہنا اور ان کا احسان مند ہونا بھی اتنا ہی اہم ہے جتنا دوسروں کا۔ اس سے انہیں یہ احساس ہوتا ہے کہ آپ لاپرواہ نہیں ہیں، بلکہ ان کی طرف سے ملنے والی توجہ اور محبت کا مکمل ادراک رکھتے ہیں۔ ہمارے دوست احباب، عزیز و اقربا اور خاندان والے ہماری طرف سے شکریہ کے حقدار ہیں۔ کہنے کو تو یہ ایک چھوٹا سا لفظ ہے، لیکن دوسروں کے لیے آپ کے احساسات و جذبات کا ترجمان بن جاتا ہے۔ کسی کے اچھے رویے پر، کسی کی مدد پا کر یا کسی سے ملنے والی خوشی پر اس کا شکر گزار ہونا اس بات کی عکاسی کرتا ہے کہ آپ اس شخص کے جذبے اور محبت کی قدر کرتے ہیں۔ آپ بے اعتنائی برتنے والے اور احسان فراموش نہیں ہیں۔ ہمارے معاشرے میں یہ لفظ محض اجنبیوں کی حد تک محدود کر دیا گیا ہے، گویا ہمارے اپنے، ہمارے گھر کے افراد شکریہ کے مستحق نہیں۔ یہ چھوٹا سا جادوئی لفظ آپ کی نرم مزاجی، انکساری اور خوش اخلاقی کو ظاہر کرتا ہے۔ اس لفظ سے آپ کی قدر و قیمت گھٹتی نہیں بلکہ بڑھ جاتی ہے اور آپ کے اپنوں کو مزید قریب لے آتی ہے۔